अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बिडिंग डॉक्यूमेंट तैयार हो गया। अब उसको अप्रूव करने के लिए, वेट करने के लिए हमारे पास कोई सिस्टम, स्टीयरिंग कमेटी के पास जब ले गए तो 8 सेक्रेटरीज जो थे वो स्टीयरिंग कमेटी में थे मेंबर, और वो सब एक दूसरे की तरफ देखे, कहते हैं जी हम कैसे इसकी अप्रूवल देते हैं, हमें तो पता ही कुछ नहीं। तो मैंने कहा जी अप्रूवल नहीं देनी, सुना ने अगर देनी है तो दे दें, वरना मतलब फिर वो सारे डरते थे चीफ मिनिस्टर से भी कि चीफ मिनिस्टर को के पास अगर शिकायत चली गई तो गड़बड़ हो जाएगी। और दूसरी तरफ वो अप्रूवल देते हुए भी जान निकल रही थी कि यार पता नहीं ये ईपीसी क्या बला है, चीफ मिनिस्टर ने कह दिया है। अब ये डॉक्यूमेंट इन्होंने तैयार कर लिया जैसा भी। अब 6 वॉल्यूम जो है नाज़रीन, वो 1,000 पेज का एक वॉल्यूम था। अब 6,000 पेज पढ़ेगा कौन? किसी ने भी नहीं पढ़ना था, कोई नहीं पढ़ता। तो बहरहाल वो जैसे तैसे हुआ, उन्होंने कहा जी आप पीएनडी में लेके गए, पीएनडी वालों ने भी हाथ खड़े किया, हमने कहा जी कर दो, नहीं मंजूर करना ना करो। बहरहाल लेकिन उस पे फिर फाइनल जब अप्रूवल हो गई तो हमने बिडिंग प्रोसेस उसका शुरू किया, शॉर्ट लिस्टिंग की। 2 कंपनियां जो हैं उसमें कंपटीशन आया फाइनल, एक हबीब रफीक थी, एक आल इमाम थी, लाहौर की लोकल। हबीब रफीक आले जो हैं उन्होंने नाज़रीन थ्रू एक कुलीग मुझे अप्रोच किया और कहा कि जी आपको 5% भी देंगे, जरदारी साहब के वो बड़े करीबी हैं और आपको और भी बेनिफिट्स होंगे, ये भी होगा वो भी होगा, तो आप, और कंपनी भी बड़ी है और अपने पास से ख़र्चा भी करना जानते हैं, तो उनको आप ये अवार्ड कर दें कॉन्ट्रैक्ट। तो नाज़रीन मैंने वो बात जो है जैसे बिड जब आई खुली तो मैंने उनको कहा कि जी मैं तो बिडिंग प्रोसेस में नहीं बैठ रहा। कहते क्या हुआ? मैंने कहा जी मैं अप्रोच हो गया हूँ और मुझे उन्होंने 5% की ऑफ़र दी है, ये कंपनी है जिन्होंने दी है, तो मैं तो इनके हक़ में नहीं कुछ भी कहूँगा। तो बेहतर ये है कि हम जो है दूसरी कंपनी को अप्रूव कर दें। इस तरह हमने आल इमाम को ये कॉन्ट्रैक्ट दिया। जब वो कॉन्ट्रैक्ट उनको दिया तो मसले मसाइल शुरू हो गए। कुछ एक मसला हो तो बताएं ना। मसले मसाइल थे भी, वो भी उन्होंने इमाम साहब जो उनके चेयरमैन हैं, उनके स्पिरिचुअल भी वो लीडर हैं और वो प्रैक्टिस भी करते हैं, तो उन्होंने कंपनी लॉज में उनको काफ़ी महारत थी। उन्होंने वो डॉक्यूमेंट वगैरह देखा, उन्होंने कहा देखी जाएगी यार, तुम हामी भरो करो। और बहरहाल वो इस तरह से उन्होंने हामी भरी और वो सारी डिटेल में, उनकी रिजर्वेशंस बहुत थी। उन्होंने कहा जी ये बहुत मान्यूट और डिटेल्स में डॉक्यूमेंट है, हमसे नहीं होगा। और वाकई उनके लिए बड़ा मुश्किल था नाज़रीन, उनको डिज़ाइन करना बड़ा मुश्किल पड़ रहा था, डिज़ाइन नहीं उनसे हो रहा था। हमने तो उनको अवार्ड कर दिया। जब वो डिज़ाइन स्टेज पे आए तो उन्होंने कहा जी हमें तो पता ही नहीं कैसे डिज़ाइन करना है। फिर उनको हमने अमेरिका का वीज़ा दिलवा के तो उनको अमेरिका विजिट पे भेजा, 2 लैब विजिट करवाई वहाँ पे फॉरेंसिक की कि जी उनको देख के आप डिज़ाइन कर लो। फिर भी नहीं उनसे डिज़ाइन हुआ। फिर हमने शिकागो की लैब और एक और लैब के नक्शे चोरी करवाए। जी हाँ नाज़रीन, चोरी से मुराद ये है कि पेमेंट की। डॉक्टर अशरफ ताहिर मरहूम जो हैं वो हमारे कंसल्टेंट, हमने उनको अपॉइंट किया और उनको कहा कि जी देखो जो भी होता है खर्चा जैसे कैसे, वो नक्शे तो हमें कहीं से जो मंगवा दो उनकी कापीज, ताकि हम इनको दें और ये उसके बाद आगे चले। वो नक्शे लेने के बावजूद भी उनसे नहीं हुआ डिज़ाइन। फिर हमने एक, उस ज़माने में एक नई टेक्नोलॉजी आई थी कि एक वीडियो बनती थी, कैमरा था जो 360 एंगल पे पूरे कमरों का व्यू लेता था। तो वो हमने एक एक कमरे का 360 एंगल का इमेज और व्यू लेके उनको दिखाया, बताया कि इधर स्विच होगा, इधर ये होगा, इधर वो होगा। और वो सारा देखने के बाद फिर उसके बाद उन्होंने डिज़ाइन किया और 3 दफ़ा अमेरिका विजिट कराया उनको और नक्शे दिलवाए, वीडियोस दिलवाई, सब कुछ करने के बाद। और फिर भी उसके बावजूद भी मुख्तलिफ जो फील्ड्स थी उसके जो एक्सपर्ट्स थे उनको हम अपने खर्चे पे अमेरिका से बुलवाते रहे
تاکہ ان کے ساتھ نیگوشیشن ہوتی رہے، بتاتے جائیں، گائیڈ کریں. تو اس طرح سے کر کے، اور یہ وہ ساری باتیں تھیں کہ جس میں ہم آؤٹ آف وے جا رہے تھے. ہمارا کام نہیں تھا، پروجیکٹ ڈائریکٹر کا کوئی کام نہیں تھا، ای پی سی موڈ تھا، انہوں نے کرنا تھا. لیکن چونکہ ان کے پاس ابیلٹی اور کیپیسٹی کا ایشو تھا، تو یا تو ہم یہ کہتے کہ جی جس طرح نارملی سارے پروجیکٹ ڈائریکٹرز اور باقی کہتے ہیں کہ جی میرا کیا، مجھے کیا کرنا ہے، جو کام ہے آپ کا کرنا ہے، آپ کو انگیج کیا کس لیے کیا، جاؤ کرو جا کے جیسے بھی کرنا ہے. تو ہم نے یہ نہیں کیا. ہم نے کہا کہ یہ نیشنل کاز ہے اور یہ ملک میں ایک ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی ہے، اچھا پروجیکٹ ہے. اس میں جو ہے ایک غریب آدمی اس کو بھی ریلیف ملے گا، ایک امیر آدمی بھی شاید اس پروجیکٹ کی وجہ سے سزا سے نہیں بچ پائے گا. تو ملک میں قانون کی حکمرانی کی طرف ایک سٹیپ ہوگا. تو یہ موٹیویشن تھی جس وجہ سے ہم ان کے ساتھ تعاون کرتے چلے گئے، اور آؤٹ آف وے جا جا کے بھی ان کو ہم نے اسسٹ کیا، اور ڈیزائن بنا اور پروجیکٹ پہ کام شروع ہوا. ناظرین، ابھی ہم نے کھدائی شروع کرائی تھی، بارش ہو گئی، اور بارش ہو گئی تو وہ کھدائی کے ساتھ وہ 14 فٹ کی کھدائی تھی، 6 فٹ وہ ویسے نیچے تھا، 20 فٹ پانی کھڑا ہو گیا. تو جب وہاں گئے تو پانی پانی ہر طرف. تو یار یہ کیا، اب بعد میں بھی یہی ہوگا. تو وہاں پھر پہلا فرسٹ ٹائم، جو بعد میں بھی میں نے گورنمنٹ آف پنجاب کو بھی بڑی دفعہ ریکمینڈ کیا، غرقیاں بنائیں. جی ناظرین، غرقی جو ہے وہ رین واٹر ہارویسٹنگ کا ایک سسٹم ہے، اور وہ ایک کنواں کھودا جاتا ہے، اور اس کنویں کو آپ سینڈ سٹریٹا تک لے کے جاتے ہیں، جہاں 5-6 فٹ کی آپ کو سینڈ سٹریٹا مل جائے، اور اس میں وہ پانی آپ جب چھوڑتے ہیں تو وہ تیزی سے جذب ہوتا چلا جاتا ہے. تو وہ ہم نے وہاں پہ 3 کنویں بنائے. کانسیپٹ ہوتا ہے N+1، یعنی ایک مین کنواں اور ایک اس کا ریڈنڈنسی فیکٹر کے طور پہ دوسرا کنواں. تو ہم نے ریڈنڈنسی کو ڈبل کر دیا. ڈایا تھوڑا سا بڑا کیا، 12 فٹ کا ہم نے ڈایا کا کنویں کھودے. اور ناظرین، وہ آج تک پہلا کنواں بھی نہیں بھرا. آج تک جتنی بھی بارشیں ہو جائے وہ سارا پانی جو ہے جذب کر لیتے ہیں. اور یہی پانی کے لیے، سیور کے ڈسپوزل کے لیے جب ہم نے واسا کو کہا، تو ناظرین انہوں نے ایسٹیمیٹ دیا ہمیں 50 کروڑ کا. 50 کروڑ روپے میں وہ سیور کی ڈسپوزل تھا. ہم نے وہی غرقیاں بنا کے جو ہے وداؤٹ اسپینڈنگ 1 روپی ایکسٹرا ہم نے وہ بنا لی، اور وہ ہو گئے. ناظرین، ہمارے ہاں جو کانسیپٹ ہے پروجیکٹس کی ایگزیکیوشن میں یا ادروائز، وہ اس چیز سے ہمیں غرض نہیں ہے کہ یہ قوم کا پیسہ ہے، یہ غریب عوام کا پیسہ ہے، اور ان کی خون پسینے کی کمائی ہے جو ہم ضائع کرتے ہیں. کس لیے؟ اپنی ایک بوٹی کی خاطر. ہم اپنی ایک بوٹی کی خاطر سرکار کی گائے ذبح کرواتے ہیں. ناظرین، یقیناً یہ فارمولہ ہے کہ بھئی 5%، 10%، 15% آپ نے لینا ہے. میکسیمم جو ہے انجینئرنگ ڈپارٹمنٹس وہ 35% تک جاتے ہیں. لیکن وہ ایک آدمی کا تو نہیں ہے نا، اس میں تو پوری ایک ہیرارکی ہے جو شامل ہے. ایگزیکیوشن سے لے کے اپروولز دینے والے پروسیس تک سارے لیتے ہیں. جب وہ لیتے ہیں تو پھر ٹھیکیدار کہتا ہے جتنا میں ان کو دے رہا ہوں میں اتنا کیوں نہ لوں. 35 ان کو دے دیا، 35 ٹھیکیدار نے رکھ لیا. 10 سے 15% موبلائزیشن ایڈوانس آپ دے دیتے ہو. موبلائزیشن ایڈوانس ہوتی ہے کہ تاکہ وہ مٹیریل وغیرہ خرید کے اپنا کام شروع کر سکے. تو ٹھیکیدار کیا کہتے ہیں، جی یہی میری بچت ہے، موبلائزیشن ایڈوانس میری کمائی ہے. وہ اس سے گاڑی خریدتے ہیں، عیاشی کرتے ہیں، اور وہ پیسہ پروجیکٹ میں نہیں لگتا، ادھر ادھر چلا جاتا ہے. تو اس طرح 80-85% تو پروجیکٹ کا پیسہ ایسے ہی ضائع ہو جاتا ہے. جی ہاں ناظرین، یہ ہم چند ایک حقائق ہیں، ایسے مسائل ہیں جو توجہ طلب ہیں، اور وہ توجہ بیوروکریٹس نے نہیں دینی، انجینئرز نے نہیں دینی، سیاستدانوں نے نہیں دینی. آپ اور میں جب آواز اٹھائیں گے تو پھر یہ مجبور ہوں گے اس پہ توجہ دینے کے لیے. ہاں، اگر آپ اپنے گھر کو سنوارنا چاہتے ہیں، ملک کو سنوارنا چاہتے ہیں، اور اپنی خون پسینے کی کمائی کو اپنے اوپر استعمال کرانا چاہتے ہیں، صحیح اس میں سمت اس کا استعمال چاہتے ہیں، تو ہمیں آواز اٹھانی پڑے گی، ہمیں بولنا پڑے گا، ہمیں کہنا پڑے گا کہ جو رول کہتا ہے 1 روپی اسپینڈ شوڈ بی ویل اسپینڈ. بس باقی سارا پیپرا چھوڑ دیں، سارے رول چھوڑ دیں، صرف اس سے ایک رول کو فالو کر لیں کہ ہر روپیہ جو آپ خرچ کرتے ہو
وہ ویل سپینٹ ہونا چاہیے، معاملات خود بخود سدھرنا شروع ہو جائیں گے۔ ضرور سوچ بچار کیجیے گا، اپنی راہ سے مستفید کیجیے گا۔ شکریہ۔